आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। अलम नशरह लका सदरक के हवाले से है, सूरह अलम नशरह के हवाले से। इंशाअल्लाह ताला आप इसको 21 मरतबा मेरे बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक अगर पढ़ते हैं तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं। इंशाअल्लाह ताला ये ऐसा वजीफ़ा है कि आपको हर किस्म के मसले से इंशाअल्लाह ताला निजात अता फ़रमाएगा। आप दौलतमंद रहना चाहते हैं, हसूल मुलाज़मत के लिए करना चाहते हैं, अमीर होने के लिए करना चाहते हैं, आपको कोई भी ऐसी ज़िंदगी की परेशानी है जिससे आप छुटकारा पाना चाहते हैं, आपकी औलाद नहीं है, औलाद चाहते हैं, हत्ता कि आपकी कोई ख़्वाहिश ऐसी है, कोई हाजत ऐसी है कि आप दुआएँ माँग-माँग कर थक गए हैं और वो दुआ कबूल नहीं हो रही है, इंशाअल्लाह ताला आज का वज़ीफ़ा उसके लिए बड़ा ही ख़ास है। बेशक इंसान की ज़िंदगी में उतार-चढ़ाव तो आते ही रहते हैं। इसको कभी खुशी मिलती है तो कभी गम का सामना करना पड़ता है। कभी इसकी सेहत अच्छी होती है तो कभी बीमारियों ने घेर रखा होता है। कभी वफ़्र मिक़दार में रिस्क होता है, पैसों की रेल-पेल होती है और कभी ऐसा वक़्त आता है कि खाने को भी नहीं होता। कभी वसाइल तो कभी मसाइल। ये तमाम चीज़ें इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा हैं और मरते दम तक चलती ही रहेंगी। लेकिन असल कमाल तो ये है कि इंसान हर हालत में अल्लाह का शुक्र अदा करे, इसकी तरफ रजू करे, इसकी तरफ रजू ख्वाह वो किसी आज़माइश के ज़रिए, किसी परेशानी के ज़रिए अल्लाह की तरफ पहुँच गया लेकिन पहुँच जाए और उस हालत में खुश रहे। इंसान को अल्लाह ही से माँगना चाहिए, अल्लाह के बताए गए रास्तों पर चलना चाहिए। ऐसा नहीं है कोई परेशानी आई है तो आप जो है वो किसी बाबे के पास चले गए, किसी दरबार पर चले गए, तो ऐसा नहीं होता। जो कुछ मिलता है अल्लाह से मिलता है। इसीलिए तन्हाई में अल्लाह को याद करना, अल्लाह के आगे बसजूद होकर अपने मसाइल पेश करना, तभी अल्लाह ताला आपको नवाज़ते हैं, आपकी परेशानियाँ ख़त्म करते हैं। आपके रिस्क की परेशानियाँ हैं, कारोबार की परेशानी, इंशाल्लाह बेरोज़गारी नहीं रहेगी, कारोबार नहीं है तो इंशाल्लाह ऐसी बरकत आएगी, अल्लाह करीम कारोबार भी देंगे, उसमें बरकत भी आएगी, फिर सँभालने से भी नहीं सँभलेगा इंशाल्लाह। ये वज़ीफ़ा बड़ा ही कमाल का है। आपकी कोई हाजत है, कोई परेशानी है, उसके लिए भी इंशाल्लाह आप करें, अल्लाह करीम आपकी उस हाजत को पूरा फ़रमाएँगे। रिज़्क के लिए दुआ करें, इंशाल्लाह ताला बेपनाह माल और दौलत में अल्लाह करीम इज़ाफ़ा फ़रमाएँगे। ये अमल बहुत ही खूबसूरत है, आप खुद भी करें, आगे शेयर करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जिसको बताएँगे उसको भी फ़ायदा होगा, क्योंकि कुरान करीम के हर हर्फ में सवाब है, तासीर है, शिफ़ा है, बरक़ात हैं। ऐसे लोग जो दुनियावी तौर पर काफ़ी परेशान रहते हैं, इनकी याददाश्त ख़राब रहती है, सीने पर बोझ-सा लगा रहता है, दिल ज़रा-ज़रा सी बात पर घबरा जाता है, अनजाने खौफ़ उनको परेशान करते हैं, कारोबार या नौकरी पर जम कर नहीं टिक पाते, वसवसे खाए रखते हैं, क़ुव्वत इरादी कमज़ोर है। जो लोग इल्म से वाबस्ता हैं, तालीम के मैदान में हैं और उससे वाबस्ता हैं, इनका हर काम जो है वो इल्म का मोहताज है। जैसे तालिब इल्म हो गए, डॉक्टर हो गए, वकील हो गए, ऐसे तमाम जो लोग हैं उनके लिए भी सूरह अलम नशरह का ये जो 21 मरतबा पढ़ने वाला अमल है, बड़ा ही ख़ास है। इंशाअल्लाह ताला इससे अल्लाह करीम हर किस्म की रुकावट, हर किस्म के मसाइब दूर फरमाएँगे। दिल और दिमाग खुल जाता है। दिल के मरीज़ों को दिल पर और डिप्रेशन, वहमों पर अल्लाह करीम जो है वो फ़ायदा देंगे इंशाअल्लाह ताला। जो भी इस अमल को करेगा, इस सूरत मुबारका को पढ़ेगा, दीन और दुनिया के बहुत से फ़ायदे हासिल होंगे। मालो-दौलत में इज़ाफ़ा होगा, इज़्ज़त में इज़ाफ़ा होगा। आपके घर से क्या आपके ख़ानदान से हर तरह की बीमारियाँ इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएँगी। ये सूरत इसरार इलाही का ख़ज़ाना है। इसे पढ़ने से इल्म की दौलत से भी माला माल अल्लाह करीम फ़रमाते हैं, दुनियावी दौलत से भी माला माल फ़रमाते हैं। मुश्किल काम है, आसानी करना चाहते हैं, कोई ऐसी मुश्किल में आप फँस गए हैं, आप चाहते हैं इससे निजात होए तो इंशाअल्लाह अल्लाह करीम इस अमल की बरकत से आपको मुश्किल से निजात अता फ़रमाएँगे। दिल के अमराज़ में लाहक हो गए हैं, इंशाअल्लाह इसके करने से अल्लाह करीम आपको शिफ़ा नसीब फ़रमाएँगे। अगर आपको कोई बीमारी ऐसी है, बाद लोग जो हमेशा बीमार रहते हैं, इंशाअल्लाह ताला ये अमल करेंगे तो उनकी हमेशगी की जो बीमारी है, अल्लाह करीम उससे इंशाअल्लाह ताला निजात अता फ़रमा देंगे। ये ऐसी अल्लाह करीम के हुक्म से ये ऐसा वज़ीफ़ा है जो आपको हर परेशानी से निकालता है। बेशक इंसान का जो दिल है उसमें जब एक स्याह नुक्ता लग जाता है, चाहे वो गुनाहों का हो,
وہ سیاہی انشاءاللہ اس کے دل سے دور ہوتی ہے، بلکہ دل منور اور روشن ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام کاروبار، دنیاوی کاموں میں آسانی فرما دیتے ہیں۔ آفات اور پریشانی جو ہے وہ اس سے دور ہو جاتی ہے۔ ایسا شخص جو اس کو پڑھتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ہر قسم کی ہر قسم کی بیماریوں سے، پریشانیوں سے دور فرماتے ہیں۔ سب سے پہلے تو ایک بات جو ہے وہ غور کیجیے گا، اللہ تعالیٰ نے یہ جو سورہ ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نازل فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں بہت سی خوشخبریاں عنایت فرمائی ہیں۔ تو جو بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اپنا وظیفہ خاص بنائے گا، اللہ کریم اس کی زندگی میں بھی خوشخبریاں لے آئیں گے۔ دیکھیں اللہ کریم فرماتے ہیں الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے کھول نہیں دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو، ووضعنا عنک وزرک، کہ جو ایسا بوجھ آپ کے سینے سے ہم نے اتار دیا، الذی انقض ظہرک، جس نے آپ کی کمر جھکا دی تھی، ورفعنا لک ذکرک، اور ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا، فإن مع العسر یسرا، بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، ان مع العسر یسرا، بس ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، فإذا فرغت فانصب، اور جب آپ اپنے ان احکامات سے فارغ ہوں، تبلیغ و احکام سے، تو اللہ تعالیٰ کی ریاضت میں لگ جائیں، وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب، اور اپنے رب ہی کی طرف رغبت اور رجوع اختیار کریں۔ یہ صورت بڑی ہی خوبصورت ہے، اس میں بہت سے وعدے اللہ تعالیٰ نے فرمائے ہیں۔ جو بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو یقین کے ساتھ پڑھے گا، اور جب آئے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یہ جب آیات آئیں، یہ اللہ تعالیٰ نے 2 مرتبہ اس کو ذکر فرمایا ہے۔ جب کسی بات پر زور دیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہو کر ہی رہتی ہے۔ کسی بھی بات کو 2 دفعہ اللہ تعالیٰ نے جب ذکر فرما دیا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے ہونے میں کوئی شک ہے ہی نہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا کہ بے شک ہر مشکل کے ساتھ ہی آسانی ہے۔ جب آپ پر کوئی مشکل آئی ہے اور آپ نے اس میں صبر کا مظاہرہ کیا، اللہ کی طرف اپنے رجوع کو بڑھا دیا، تو فوراً ہی آپ کے ساتھ آسانی آتی ہے، اور آسانی کے ساتھ اللہ کریم فرماتے ہیں دوسری آسانی آتی ہے، یعنی اگر ایک مشکل ہے تو 2 آسانیاں ہیں، تو اللہ تعالیٰ فوراً سے آپ کی وہ پریشانی ختم فرماتے ہیں۔ آپ نے آسان سا وظیفہ ہے، غور اور توجہ سے سن لینا ہے۔ کرنا آپ نے کیا ہے کہ کسی بھی وقت میں آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، آسان سا عمل ہے۔ آپ ایک گلاس بھی پانی کا بھر کر اپنے پاس رکھ لیجیے گا اس وظیفہ کو کرنے سے پہلے، کسی بھی نماز کے بعد، کسی عام وقت میں جو آپ کے پاس جو ہے وہ فارغ وقت ہو، اس میں بیٹھ کر آپ یہ وظیفہ اس طرح سے کریں گے کہ اول و آخر آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے، اور درود شریف پڑھ کر آپ نے سینے پر ہاتھ رکھ کر اس آیت، اس پوری سورہ کو پڑھنا ہے، الم نشرح لک صدرک سے فإذا فرغت فانصب۔ یہاں آپ نے فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب تک آپ نے یعنی اس سورہ کو پوری پڑھنا ہے۔ بعض لوگ پوچھتے ہیں الم نشرح لک صدرک ہی پڑھنا ہے، جب ذکر کیا جاتا ہے تھمب نیل میں تو پھر وہ یہی سوال کرتے ہیں، تو سورت کو پورا پڑھنا ہے اور 21 مرتبہ پڑھنا ہے، جس طرح سے اللہ کا وعدہ ہے اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یُسْرًا۔ تو اس میں آپ نے یہ اللہ تعالیٰ سے گمان کرنا ہے کہ میری جو بھی پریشانی ہے، جو اللہ کریم میرے اوپر جو بھی مسائل ہیں، یا اللہ اس کے بعد آپ کا آسانی کا وعدہ ہے، تو آپ اپنے وعدے کو خلاف نہیں کرتے، یا اللہ آپ میری اس پریشانی کو ختم فرما کر مجھے آسانی میں داخل فرما دیں، یہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور 21 مرتبہ مسلسل آپ نے اس سورہ کو پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد جو پانی آپ نے پاس رکھا تھا اس پر بھی پھونک مار لیں۔ اگر آپ کی اولاد نہیں ہے، آپ کے بیماریوں کا شکار ہیں، یا کوئی مسئلہ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس پانی کو پینے سے آپ کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اگر ایک بوتل میں رکھ لیں، اسی میں بڑھاتے جائیں، اسی کو پیتے جائیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ دے گا اور مستقل فائدہ دے گا۔ تو اس طرح سے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے یہ وظیفہ لازمی کر لینا ہے، اور اگر آپ کی کوئی دعائیں ہیں، حاجات ہیں، تو آپ نے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے ان حاجات کا سوال کر لینا ہے، ان پریشانیوں کو اللہ سے ڈسکس کر لینا ہے، انشاءاللہ آپ کی وہ پریشانی اللہ کریم فوراً سے حل فرما دیں گے۔ ویڈیو میں آپ سے جب ذکر کرتی ہوتی ہوں تو تفسیر اس لیے ذکر کرتی ہوں کہ تاکہ آپ کو مکمل جو ہے وہ اس کا جو ترجمہ ہے وہ سمجھ میں آ جائے۔ جو بھی سورہ ہوتی ہے اس کو ترجمے کے ساتھ آپ پڑھا کریں، دیکھا کریں کہ اس میں اللہ تعالیٰ فرما کے رہے ہیں، اس کے فائدے کیا ہیں، یا اللہ تعالیٰ ہم سے کیا کلام کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو اس کا مزید جو ہے وہ فائدہ حاصل ہوگا۔
اور اس کے علاوہ وظیفہ کی اجازت طلب کرنے کے لیے کمنٹ میں اپنا نام لکھ دیجیے گا انشاءاللہ۔ جیسے آپ کمنٹ میں اپنا نام لکھتے ہیں، آپ کو فوراً سے وظیفہ کی اجازت ہو جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ اور سبحان اللہ، ماشاء اللہ کا کمنٹ بھی ضرور کیا کریں۔ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور آگے ضرور لوگوں تک اس کو پہنچائیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔